قوت عشق سے ہر ہر پست کو بالا کر دے، دہر میں نام محمد سے اجالا کر دے، ہو نہ یہ نام تو کلیوں کا تبسم بنا ہو، چمن دہر میں بلبل کا ترنم بنا ہو، یہ نہ ساقی ہو تو پھر میں بھی نہ ہو، خم بھی نہ ہو، بزم توحید بھی دنیا میں نہ ہو، تم بھی نہ ہو، خیمہ افلاک کا استادہ اسی نام سے ہے، خیمہ افلاک کا استادہ اسی نام سے ہے، نبض ہستی کا بشامادہ اسی نام سے ہے، بحر میں موج کی آغوش میں طوفان میں ہے، چین کے شہر مراکش میں بیابان میں ہے، اور پوشیدہ مسلمان کے ایمان میں ہے، چشم اقوام یہ نظارہ ابد تک دیکھے، رفعت شان رفانہ